السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں عبداللہ آفیشیل یوٹیوب چینل فین چین کے نام سے فیس بک پیج. دوستو آپ لوگوں کے سامنے میں جو ابھی یہ اسٹاکس ہمارے پاس کاٹن اترے ہوئے ہیں, ماشاءاللہ بہت ہی زبردست اسٹاک ہے. شارٹ جرابس سمر کے حوالے سے, یعنی کہ گرمیوں والی جراب ہے, بچہ بڑا میڈیم اور بڑا سائز اس میں اویلیبل ہے. شارٹ جراب کے نام سے ہے یہ, ماشاءاللہ آپ جو ہے چیک کر سکتے ہیں, ہمارے پاس تمام کے تمام سائز اس میں اویلیبل ہے. تو زبردست اسٹاک ہے, ابھی آپ سائز چیک کیجیے گا. ماشاءاللہ بالکل برانڈ کی اور پیور کاٹن کی, ٹھیک ہے, گرمیوں والا سمر اسٹاف ہے. آپ چیک کر سکتے ہیں, جالی اس میں موجود ہے, تو ہوا شوا کے لیے بڑی بیسٹ ہے اور برانڈ ہے. جس کو بھی چاہیے ہو کم سے کم ایک کاٹن میں جو ہے نا, یہ 20 پیسز کا ایک پیکٹ ہے اور ایک کاٹن کے اندر تقریباً 180 جو ہے وہ اس میں سیٹ ہوتے ہیں. تو ماشاءاللہ وائٹ اور بلیک کا کنٹراسٹ ہے, آپ پونی برانڈ ہے, آپ چیک کر سکتے ہیں, زبردست ہے. اور بھی میں آپ کو مال وزٹ کرواتا ہوں, ماشاءاللہ بہت ہی زبردست ہول سیل والا آپ کو مال دکھا رہے ہیں, ٹھیک ہے. بڑا ہی سائز ہے, تمام سائز ہمارے پاس اویلیبل ہیں, ٹھیک ہے. یہ ماشاءاللہ سارے جتنے بھی ہیں آپ کو یہ مال نظر آ رہا ہے, سارا سوکس کا ہے. جس کو بھی چاہیے ہول سیل کا, سوکس کا کام کرنا جو چاہتے ہیں, ہول سیل کے حوالے سے رابطہ کریں, ٹھیک ہے. یہ کم سے کم آپ نے جو ہے نا 1000, 2000, 3000, 5000